बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की मुअल्लिमा राहिला समीर, और जैसा कि आपको मालूम है कि हम पढ़ रहे हैं उर्दू जमात शशम, और आज हम बाब पढ़ रहे हैं। तीसरे बाब का दूसरा सबक है तराना मिल्ली। आज लेक्चर नंबर 5 है। इससे पहले कि आज के सबक का आगाज़ करें, हम कुछ इस्लामी नुक्ता नज़र से बात कर लेते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल सदका रूठे हुए लोगों में सुलह करा देना है। और ये बहुत अहम बात है, लोग इसे मामूली समझते हैं। अगर दो लोग नाराज़ हैं एक दूसरे से, आप उनमें सुलह करवा दें, इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। चलते हैं आज के सबक की तरफ। आज हमारी सलाहियत लिखना है और हमारा हासिलात ताल्लुम है नज़म के आशार की तशरीह कर सकें। इससे पहले कि आपको नज़म के अशार की तशरीह करना सिखाएं, आप मुझे ये बताइए कि तशरीह होती क्या है। शाबाश, आपने सही बताया कि अशार को आसान लफ्ज़ों में बयान करना और की वजाहत भी करना तशरीह कहलाता है। तो तशरीह करने का तरीक़ेकार मालूम है किसी को? शाबाश, आपने बिल्कुल सही बताया कि पहले मुश्किल अल्फाज के माने हम याद करते हैं, उसके बाद जो है उसका मफ़हूम लिखते हैं और फिर तशरीह करते हैं। थोड़ा सा हम दोहराई कर लेते हैं। तशरीह करने का आसान तरीका ये है, सबसे पहले आशार में जितने भी मुश्किल अल्फाज हैं उनके माने लिख लें, लुग़त खोलें, मुश्किल अल्फाज को आसान उर्दू में मुंतकिल कर लें। इसके बाद आपने मफ़हूम लिखना है। मफ़हूम क्या होता है? मफ़हूम तर्जुमा होता है शेर का। तर्जुमा लिखने के बाद आपने उसकी वजाहत करनी है, उसको मज़ीद जो है आसान उर्दू में बयान करना है कि शायर क्या कहना चाहता है। इसके बाद आपने हवाले भी देने हैं। अगर कोई इस्लामी वाक़या आप बयान करना चाहते हैं तशरीह में, या हदीस मुबारका बताना चाहते हैं, या कुरानी आयत का हवाला देना चाहते हैं, वो आप इसमें तहरीर कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आशार भी आ सकते हैं जो कि उस शेर से मुतल्लिका हों। आज का सबक देख लेते हैं। आज का सबक है, ये एक नज़म है जो अल्लामा इकबाल ने लिखी है। चीनो अरब हमारा, हिंदुस्तान हमारा, मुस्लिम है हम वतन है, सारा जहां हमारा। इसमें अल्लामा इकबाल मुसलमान कौम की तारीफ़ करते हुए फरमा रहे हैं कि चीन भी हमारा है। चीन को इसलिए अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों का कहा है क्योंकि चीन का एक बहुत बड़ा गिरोह था जो कि मुसलमान हो गया था, जिसका नाम मुसलमानों ने हुई रखा था। और इसके अलावा अरब में तो थे ही मुसलमान, और हिंदुस्तान में भी मुग़लिया सल्तनत की हुकूमत थी, हिंदुस्तान भी सारा मुसलमानों का था। तो अल्लामा इकबाल कह रहे हैं, जब चीन भी हमारा है, अरब भी हमारा है, हिंदुस्तान भी हमारा है, तो हम मुसलमान हैं। ये सारा जहान, सारी दुनिया हमारी है। ये कायनात जो है अल्लाह ताला ने अपना नाम लेने के लिए तख्लीक की है ताकि वो पहचाना जाए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा है कि मैंने दुनिया इसलिए बनाई है ताकि लोग मुझे पहचाने। तो हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह ताला को पहचानते हैं, ये दुनिया हमारे लिए ही है। दूसरा शेर देखते हैं। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशां हमारा। तौहीद अल्लाह की वहदानियत को कहते हैं, और अल्लाह की अमानत क्या है? कुरान मजीद है, सीनों में है हमारे। बहुत सारे मुसलमानों ने अपना जो कुरान मजीद है अपने सीनों में उसको याद करके रखा हुआ है, इसलिए इस कौम को मिटाना बहुत मुश्किल है। जिस तरह कुरान मजीद की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है, इस तरह जो मुसलमान हैं और मोमिन हैं और अल्लाह का नाम लेने वाले हैं और हाफिज़ कुरान हैं, उनको भी मिटाना आसान काम नहीं है। तीसरा शेर देखिए। दुनिया के बुत कदों में पहला वो घर खुदा का, हम उसके पासबां हैं, वो पासबां हमारा। इस शेर में अल्लामा इकबाल कह रहे हैं कि दुनिया में जितने भी बुत कदे हैं, बुत कदे कहते हैं इबादत गाहें जो दूसरे मज़ाहिब के लोगों की है, लेकिन उनमें सबसे पहला घर जो है वो खाना काबा है, और अल्लाह ताला के पहचानने वालों का इबादत गाह है वो। हम इसके पासबां हैं, हम इसकी रखवाले हैं, और
اللہ تعالیٰ ہمارا رکھوالا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں، تیغوں تلواروں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں، خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا۔ اس شعر میں علامہ اقبال یہ فرما رہے ہیں کہ مسلمان جو ہے وہ جہاد سے نہیں ڈرتا۔ مسلمانوں نے کئی غزوات اور جنگوں میں حصہ لیا ہے اور بہت بہادری سے کفار کا مقابلہ کیا ہے۔ تو جو مومن ہوتا ہے وہ کبھی بھی جو ہے دشمن سے نہیں ڈرتا۔ اور علامہ اقبال کا ایک شعر بھی اس سے متعلقہ ہے کہ کافر ہو تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ مومن کو تو تلوار کی بھی ضرورت نہیں ہے، مومن کا ہمت اور حوصلہ ہی بہت بڑی چیز ہے۔ اور جو ہمارا قومی نشان ہے، پہلی تاریخ کا چاند، اس کو بھی خنجر سے تشبیہ دی گئی ہے کہ ہم تلواروں سے ڈرنے والی قوم نہیں ہے۔ اگلا شعر دیکھیں، مغرب کی وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا۔ مغرب جو کہ دوسری اقوام کا گھر تھا، لیکن یورپ میں ایک بہت بڑا حصہ جو ہے سلطنت عثمانیہ کا حصہ بن گیا تھا اور وہاں پر حکومت ہو گئی تھی مسلمانوں کی۔ اس لیے علامہ اقبال نے کہا ہے کہ مغرب کی وادیوں میں بھی گونجی اذاں ہماری، کہ مغرب میں بھی بہت سارے ممالک جو ہیں وہ مسلمان ہو گئے اور وہاں پر اذانیں دی گئیں۔ اور جو سیل رواں کا مطلب ہے بہتا ہوا پانی، یعنی کہ جب سیلاب آتا ہے تو سب کچھ بہا کے لے جاتا ہے۔ اس طرح مسلمان جوگ در جوگ جو ہیں وہ دوسری قوم کے لوگ مسلمان ہونا شروع ہو گئے، اور ایک ہجوم تھا جو کہ اسلام قبول کر رہا تھا۔ یہ اس شعر میں اسی طرف اشارہ ہے۔ باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحاں ہمارا۔ باطل کس کو کہتے ہیں؟ جھوٹ کو، غلط کو۔ کوئی بھی غلط ہو تو اس سے ہم دبنے والے نہیں ہیں ہم مسلمان۔ اور اے آسمان، آسمان سے مراد یہاں پر ہے کہ اے خدا، کہ تو جانتا ہے کہ ہم کفار کے آگے اب جھکنے والے نہیں ہیں، ہم غلط کو غلط کہنے کا حوصلہ رکھتے ہیں، اور آپ اللہ تعالیٰ ہمارا کئی بار امتحان لے چکے ہو اور ہم سرخرو ہوئے ہیں اس معاملے میں۔ اگلا شعر دیکھیں، اے گلستان اندلس وہ دن ہے یاد تجھ کو، تھا تیری ڈالیوں پر جب آشیاں ہمارا۔ گلستان اندلس، گلستان کہتے ہیں باغ کو۔ اندلس کیا ہے؟ اندلس وہ جگہ ہے جہاں پر اس کو کہتے ہیں جنوب مغربی یورپ کا علاقہ، جہاں پر آج کل پرتگال اور اسپین جو ہے وہ آباد ہیں۔ یہ ایک جزیرہ نما جگہ ہے، یہ بھی مسلمانوں نے فتح کر لی تھی اور یہاں پر اسلام جو ہے بہت تیزی سے پھیلا تھا۔ تو کبھی اس باغ میں، اندلس کے جو باغ تھے اس کی ڈالیوں پر ہمارے گھر تھے۔ تو ہم مسلمان قوم ہیں، ہماری پوری دنیا میں بول بالا ہے۔ اے موجے دجلہ تو بھی پہچانتی ہے ہم کو، اب تک ہے تیرا دریا افسانہ خواں ہمارا۔ موجے دجلہ، دجلہ جو ہے وہ دریا ہے جو ترکی سے نکل کر عراق تک جاتا ہے اور فرات میں مل جاتا ہے۔ تو یہ دجلہ جو ہے اس کے کنارے بہت سارے مسلمانوں کی آبادیاں تھیں، اور جو دریائے دجلہ ہے وہ ہمارے بہت ساری کہانیوں کو جانتا ہے، اور افسانہ خواں کہتے ہیں کہانیاں سنانے والا۔ تو یہ دریا جو ہے وہ یہ بہت ساری داستانیں لیے ہوئے ہے کہ مسلمان اقوام نے کیا کیا قربانیاں دی اور کس طرح اسلام پھیلا۔ اے ارض پاک تیری حرمت پہ کٹ مرے ہم، حرمت کہتے ہیں عزت کو، اور ارض پاک، پاک سرزمین۔ اب یہاں پر علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ اے پاک زمین، تیری عزت پہ ہم اپنی جان قربان کرنے کو تیار ہیں، اور ہے خون تیری رگوں میں اب تک رواں ہمارا، اور ہم نے اپنی جانیں قربان کی ہیں، ہمارا خون اس سرزمین میں گرا ہے، اور ہم جو ہیں اللہ تعالیٰ کا نام لینے والے ہیں۔ یہ سرزمین جو ہے وہ مسلمانوں کی ہے، اور زمین گواہ ہے کہ شہیدوں نے اپنا لہو دیا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق، ہم نے اس کی تشریح اچھے سے کر لی ہے۔ امید ہے آپ کو تشریح کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ انفرادی سرگرمی یہ ہے کہ یہ بھی آپ کی اسی نظم سے لیے گئے اشعار ہیں جس کی ہر بچے نے تشریح کرنی ہے اور اپنی کاپی پر لکھنا ہے۔ گروہی سرگرمی میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے علامہ اقبال کی
جو نظم روانی سے پڑھنے کے لیے منتخب کی، اس کے کوئی سے 2 اشعار کی تشریح کریں. کوئی سی بھی نظم لے لیں، اس کے 2 اشعار کی اپنے تشریح کرنی ہے. آج کا آپ کا گھر کا کام یہ ہے کہ ترانہ ملی سے کوئی سے 2 اشعار منتخب کر کے ان کی تشریح والدین کو سنائیں. اور اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں یہ ورک شیٹ اور لیسن پلان موجود ہے. اس ورک شیٹ پر آپ تشریح کیجئے گا، اس سے آپ کو بہت زیادہ استفادہ حاصل ہوگا. ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.